अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे। सियासत तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। लेकिन आज के ब्लॉग में सियासत से हट के भी कुछ खबरें हैं। चलिए आज का थोड़ा-सा रनडाउन आपको बताती हूँ, उसके बाद हम पहली खबर से शुरू करेंगे। तो सबसे पहले तो ये स्क्रीन के ऊपर आपको एक हकीम साहब नज़र आ रहे हैं। इनको ज़हर पिलाया गया है और अब इन्होंने मरियम नवाज़ से मुतालबा कर दिया है कि इसके खिलाफ जो है वो एक्शन लिया जाए। अब इसमें मुलव्विस इनकी पहली बीवी है या दूसरी बीवी है जिसके साथ इन्होंने अभी रिसेंटली शादी की है, जो इनकी बेटी की उम्र की है। असल कहानी, असल मुअम्मा क्या है, आज के व्लॉग में आपको बताऊंगी। इसके अलावा आज के व्लॉग में आपको बताना है उमर अकमल का एक बड़ा अजीब सा वीडियो लीक हुआ है। उस वीडियो की क्या हकीकत और सदाकत है वो भी आज आपके सामने रखूंगी। इसके साथ ही मोमना इकबाल, जो कि आपको पता ही है कि नून लीगी एमपीए साकिब चौधरी के साथ उनका केस चल रहा है और साकिब चौधरी का ये इल्ज़ाम है कि मेरा पैसा लूट के शादी किसी और से कर रही है। फाइनली उनकी शादी की तकरीबात और उनकी वीडियोज़ जो है वो मंजर-ए-आम पर आ गई हैं। तो उसके बारे में भी कुछ तफसीलात जो हैं वो आज के ब्लॉग का हिस्सा होंगी। इसके साथ आज मैंने आपके साथ शेयर करना है कि पीटीआई वाले इल्ज़ामात लगा रहे थे कि स्कर्दू में या गिलगित बल्तिस्तान में उनको इलेक्शन मुहिम नहीं चलाने दी जा रही और उनकी फ़्लाइट्स नहीं हो रही और उनको जाने नहीं दिया जा रहा। और उस चक्कर में और उस पूरे घन चक्कर को अब एक्सपोज कर दिया है ख्वाजा साद रफ़ीक ने। ख्वाजा साद रफ़ीक भी गिलगित बल्तिस्तान नहीं पहुंच सके और अब उनके साथ क्या वाक़या पेश आया है ये भी आज के व्लॉग का हिस्सा होगा जो मैं आपको बताऊंगी। इसके साथ ही एक स्पेकुलेशंस, एक रूमर बहुत ज़्यादा फैली हुई है कि पाकिस्तान अब इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है। ये स्पेकुलेशन उस वक्त हद से ज़्यादा बढ़ गई जब जो इसहाक डार हैं उनसे एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ने सवाल किया और वो खामोश रहे। इसके ऊपर फाइनली अब इसहाक डार का जो रद्द अमल है वो आया है, उसके बारे में भी बात होगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। चलिए आज के ब्लॉग की जो सबसे पहली खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है, स्क्रीन के ऊपर आपको ये बाबा जी नज़र आ रहे हैं। बेसिकली बाय प्रोफेशन ये एक हकीम है, लेकिन इनकी जो वजह शोहरत है वो उम्र के इस हिस्से में आके इनकी जो वजह शोहरत है वो बहुत ही बुरी है। वैसे तो इस्लाम में 4 शादियों की इजाज़त है, लेकिन इन्होंने अपनी जो सेकंड या थर्ड वाइफ है उसको इन्होंने एक अजीब पब्लिसिटी का तरीका बना लिया हुआ है। बेसिकली ये बाबा जी जो हैं ये एक हकीम है और इनकी एक रिसेप्शनिस्ट थी जो इनके साथ काम करती थी और इन्होंने जनाब अपनी बेटी की उम्र की लड़की के साथ जो है वो शादी कर ली। शादी करने के बाद आपको पता ही है कि जो व्लॉगर्स होते हैं, जो यूट्यूबर्स होते हैं, ऑब्वियसली वो हर वक्त किसी ना किसी कंटेंट के इंतज़ार में होते हैं और उनको बाबा जी जो हैं वो कंटेंट की सूरत में मिल गए। बाबा जी ने हर जगह अपनी बीवी को नीलाम किया और लोगों ने जो है बड़ी गलत गलत बातें की। लोगों ने कहा कि देखना ये बाबे को जो है वो जहर दे के निकल जाएगी, देखना ये किसी और के साथ भाग जाएगी, देखना ये बुड्ढे के साथ कब तक इंतज़ार करेगी। मतलब वही जो हमारे मुआशरे की आम बातें होती हैं। और फिर उसके बाद बाबा जी ने क्या करना शुरू कर दिया, पब्लिसिटी के लिए रोज़ाना कोई ना कोई अजीबोगरीब किस्म की हरकतें शुरू कर दी। कभी डिफरेंट सैलून्स में अपनी बीवी को स्पॉन्सरशिप्स के तौर पे इन्होंने मुतारिफ़ कराना शुरू कर दिया। हर जगह पे ये दूल्हा बन के खड़े हो जाते थे। अभी रिसेंटली मैंने इनका एक वीडियो देखा जिसमें चमकीला 3 पीस पहन के खड़े हैं और अपनी जो मौजूदा अहलिया हैं उनको भी साथ लेके जाते हैं। यहाँ तक कि किसी भी जगह पर अगर कोई इफ्तिताह हो रहा है, कोई चीज़ हो रही है, तो वहाँ पर भी वो अपनी यंग बीवी को लेकर चले जाते हैं। अब जनाब इनके साथ एक हादसा या एक वाक़या पेश आया है। वाक़या जो बज़ाहिर है मैं पहले आपको वो बता देती हूँ। वो ये पेश आया कि इनका कहना ये है कि जिस इलाके से, जो आबाई इलाका है इनका, जहाँ से ये बिलॉन्ग करते हैं, जो इनका विलेज है, वहाँ पर इनका कहना ये है कि जी मैं इनवाइटेड था और मेरे गाँव के लोगों ने कहा कि आप यहाँ पर आइए, हमारी दावत कबूल कीजिए और साथ में जो है वो हमने आपकी मिसेस के साथ पिक्चर्स भी बनानी है। इनका कहना ये है बकौल बाबा जी के कि वहाँ पे एक शख्स था जिसने इनको जूस पिलाया, इनकी वाइफ को भी ऑफर किया। वाइफ ने जूस नहीं पिया, वाइफ ने जनाब कोल्ड ड्रिंक पी ली। अब ये भी एक हैरानकुन बात है कि वाइफ, आमतौर पे होता है कि जब हम किसी के घर मेहमान जाते हैं तो लोग हमारे आगे जो बेवरेजेस रखते हैं वो हम सब पी लेते हैं, लेकिन हैरत अंगेज तौर पे जो मोहतरमा हैं, उनकी जो मिसेज हैं, उन्होंने वो नहीं पिया। और बाबा जी जो हैं वो कहते हैं कि जी मैं जूस नहीं पीता, उस शख्स ने ज़बरदस्ती मुझे जूस पिलाया। उसके बाद वो कहते हैं कि जी मेरी हालत जो है वो गैर हो गई। फिर बाबा जी कहते हैं कि जी मेरे साथ गया वो जो शख्स था उसको मैंने कहा कि मुझे फौरी तौर पे हॉस्पिटलाइज़ करो, और फिर हॉस्पिटलाइज़ किया गया। समड़े का कोई हॉस्पिटल है, वहाँ ले जाया गया और मैदा वॉश किया गया और पता चला कि जनाब बाबा जी को जहर पिलाया गया। अब सोशल मीडिया पे तरह तरह की स्पेकुलेशंस हो रही हैं। एक धड़ा वो है जो बाबा जी के साथ ऑब्वियसली हिमायत कर रहे हैं कि या हमदर्दी कर रहे हैं कि आपके साथ बहुत गलत हुआ, और इन्होंने जनाब मरियम नवाज साहिबा से जो है वो इस चीज़ की अपील की है कि आप इसके खिलाफ एक्शन भी लें। तो एक धड़ा तो वो है जो उनसे हमदर्दी कर रहा है, जबकि दूसरा धड़ा वो है जो इसे पब्लिसिटी स्टंट कह रहा है। दूसरा धड़ा ये कह रहा है कि बाबा जी हमेशा खबरों में रहने के लिए कुछ ना कुछ करते हैं।
پھر اس کے علاوہ جو لوگ اسپیکولیشنس کر رہے ہیں, جو لوگ بابے کے اوپر الزام لگا رہے ہیں, وہ ساتھ میں اس کی بیوی کے اوپر بھی الزام لگا رہے ہیں کہ بیوی جو ہے وہ اب اس کو جان سے لے کے یا جان سے دے کے مارے گی. ظاہری بات ہے کہ وہ ایک بابے کے ساتھ پوری زندگی اپنی خراب نہیں کرنا چاہے گی. وہ چاہے گی کہ بابے نے جو آگے 10-20 سال کے بعد مرنا ہے وہ ابھی مرے تاکہ میں اس کا حصہ لوں بیوہ کے طور پہ, اور آگے جو ہے وہ اپنی زندگی کو شروع کروں. یہ سب وہ باتیں ہیں جو میں نہیں کہہ رہی ہوں, یہ ہمارے معاشرے کے لوگ باتیں کر رہے ہیں. اب ڈیسائیڈ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ کون سی والی بات صحیح ہے. یہ بابا جی اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہے ہیں, ایک جگہ پہ انہوں نے جناب ویڈیو بنائی ہے ایک شخص کے ساتھ جہاں پہ انہوں نے بتایا کہ یہ شخص مجھے ہاسپٹل لے کے آیا. دوسری 2 جگہ پہ یہ کیا فرما رہے ہیں, ہیو اے لک. السلام علیکم. میں حکیم بابر. مجھے آج زہر دینے کی کوشش کی گئی. میری حالت بہت خراب ہے. سمبڑیل DH کے اسپتال لایا گیا. انہوں نے میرا ویدہ واش کیا. آگے اللہ بہتر جانتا کیا ہوگا. فی الحال مجھے زہر دیا گیا. مجھے زہر اولی کھوکھرا کے صفدر عورت سکو نے کہا کہ ان سب جوس پورا پئیں, جوس پورا پئیں, کہ ان سب جوس پورا پئیں. میں کہا میں نہیں پیتا. کہتا پینا پڑے گا. میں نے سارا جوس پیا. اس کے بعد مجھ پہ بے ہوشی طاری ہو گئی. میں باہر گلی میں دوڑنا شروع ہوا. میرے ساتھ میرا بھانجا تھا. میں کہا مجھے فوراً اسپتال لے کے جاؤ. مجھے جوس میں کچھ پلایا گیا. مجھے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال سمڑیل لایا گیا. سول اسپتال انہوں نے ڈاکٹر عرفان کے منان کون تھا, انہوں نے میرا معدہ واش کیا. اچھا جی, آپ نے سن لی بابا جی کی کہانی. فیصلہ جو ہے وہ اب میں آپ لوگوں پہ چھوڑتی ہوں کیونکہ میرا کام تھا صرف آپ کو خبر دینا, لیکن آپ کو کون سی والی بات جو ہے وہ صحیح لگتی ہے. لیکن میں نے جو ایک بات نوٹ کی وہ یہ نوٹ کی کہ بابے کی بیوی ساتھ بیٹھی ہوئی ہے. شروع میں وہ ہلکی سی اسمائل بھی کرتی ہے اگر آپ غور کریں, پھر ایک دم سے وہ سیریس ہو جاتی ہے. دوسرا یہ کہ آپ کے شوہر کو اللہ معاف کرے, اگر یہ جو خاتون ہے ان کی جو وائف ہے اس کو پہلے بھی طلاق ہوئی بھی ہے, اب اس کی یہ دوسری شادی ایک بابے کے ساتھ ہے. اب آپ خود سوچیں, پنجابی میں نا ہمارے جو گاؤں کی پرانی عورتیں نا وہ ایسی عورتوں کو بندے خانی کہتی ہیں. بندے خانی مطلب کیا میں بولوں, تو وہ ریڈ کلر کی لپسٹک لگا کے بابے کے ساتھ بیٹھ کے اظہار افسوس کر رہی ہے, اور ویڈیو میں آنا وہ پھر بھی نہیں بھولی. اور بابے کی جو پہلی بیوی ہے وہ نظر نہیں آ رہی. اچھا وہ ہاسپٹل میں بھی نظر نہیں آ رہی. اب ہو سکتا ہے کہ چانس کچھ اور بھی ہو. اب مجھے جو آپشن ایمانداری سے لگتا ہے وہ 2 آپشنز لگتے ہیں. یا تو واقعی, اچھا بیک گراؤنڈ میں آپ کو اگر ڈاگ کے بھونکنے کی آواز آ رہی ہے تو وہ یہاں پہ اسٹرے ڈاگ نہیں ہے, یہ سامنے جناب اسٹوڈیو کے سامنے ایک گھر ہے انہوں نے رکھا ہوا ہے اور ان کے گیرج میں بھونکتا رہتا ہے. تو چلو باہر کچھ تو لوگ کہیں گے, لوگوں کا کام ہے کہنا. تو پر آگے میں مزید ڈیٹیل آپ کے ساتھ کیا شیئر کروں, اب آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے. لیکن بابا جی جو ہیں جیسے کیمرہ آن ہوتا ہے جس طرح وہ زبان باہر نکال کے اللہ معاف کرے, میں تو بس اتنا کہوں گی کہ اللہ کبھی کسی انسان کو عمر کے اس حصے میں جب آپ کو بزرگی مل جاتی ہے نا اتنا شودہ نہ کرے اور اتنی حالت خراب نہ کرے. باقی یہ میں کہوں گی کہ اس حد تک میری ہمدردی ضرور ہے کہ اگر واقعی ان کو کسی نے اس طرح کی چیز کھلائی پلائی ہے تو پھر آبویسلی اس کی جو تحقیقات ہیں وہ ہونی چاہیے. اور مجھے پتا ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ ضرور اس کی جو تحقیقات ہیں وہ ضرور کریں گی اور اس کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی نہ کوئی فیصلہ ضرور ہوگا. دوسرے نمبر پہ چلتے ہیں. دوسرے نمبر پہ جناب آپ کو پتہ ہے کہ مومنہ اقبال کا کیس جو ہے وہ ثاقب چدڑ کے ساتھ پچھلے کافی دنوں سے چل رہا ہے, جن کا تعلق نون لیگ سے ہے, جو نون لیگ کے MP ہیں. اور پھر آپ نے دیکھا کہ دونوں پارٹیز نے ایک دوسرے کے اوپر کتنے الزامات لگائے. پھر ثاقب چدڑ نے جو کہا وہ سب پریویس ولاگز میں آپ کو بتا چکی ہوں, جس میں ثاقب چدڑ نے یہ بھی کہا تھا کہ جناب میں نے اس خاتون کو جو ہے وہ فورن کے ٹرپس کروائے, اس کی بہن کو میں نے اسپانسرشپ دلوا کے آسٹریلیا بھجوایا, اور جو ہے وہ فارچونر گاڑی لے کے دی, سب کچھ کر لیا. لیکن اس کے باوجود بھی مومنہ اقبال نے شادی حمزہ نامی ایک شخص کے ساتھ کر لی. تو اسکرین کے اوپر آپ کو کلپس نظر آ رہے ہوں گے. محترمہ کی جو شادی کے سیلیبریشنز ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں. کچھ دن پہلے ان کی بہن نے کہا تھا کہ ان کا نکاح ہو چکا ہے. اب یہ پراپر شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں یا کیا ہو رہا ہے, یہ اسکرین کے اوپر آپ کو سب کچھ نظر آ رہا ہے. اور مومنہ نے چٹیا کی جگہ کافی لمبے پھول لگائے ہوئے ہیں. بہت سارے لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں لکھا ہوا تھا کہ تولیہ لٹکایا ہوا ہے یا کیا لٹکایا ہوا ہے. وہ تو خیر لڑکیوں والی چوائسیز ہیں, لوگ اپنے اپنے ریمارکس پیش کرتے ہی ہیں. لیکن مومنہ اقبال والے کیس میں آپ لوگ کیا سمجھتے سوچتے ہیں وہ بھی آپ لوگوں نے بتانا ہے. لیکن بہرحال شادی کے کلپس میں نے آپ کو دکھا دی ہیں, نکاح کے کلپس میں نے آپ کو دکھا دی ہیں. اب چلتے ہیں آج کے بلاگ کی اگلی خبر پہ. اگلی خبر جناب بڑی افسوسناک یہ ہے کہ بعض دفعہ سوشل میڈیا جو ہے نا یہ بڑی ظالم چیز ہے.
ایسے ایسے لوگ میں نے دیکھے ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگی کی جو ریپیوٹ بنائی ہوئی تھی نا، سوشل میڈیا پہ اللہ معاف کرے انہوں نے اپنی اس ریپیوٹ کا ستیہ ناش کر لیا. لوگ ایسی ایسی حرکتیں کرتے ہیں وائرل ہونے کے چکر میں کہ وقتی طور پہ آپ کو ویوز تو مل جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد جو آپ کی حالت ہوتی ہے وہ دیکھنے والی ہوتی ہے. اسکرین کے اوپر آپ کو عمر اکمل نظر آ رہے ہیں. اب عمر اکمل کی پرفارمنس بھی آپ کو نظر آ رہی ہے. عمر اکمل کے بارے میں صابر محمود ہاشمی ہیں جنہوں نے ٹویٹ کیا، لکھا عمر اکمل کی ٹک ٹاک پرفارمنس دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ بندہ تو عقل سے ٹوٹل پیدل ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ صابر محمود ہاشمی اور جتنے بھی آڈینس ہیں جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، آپ کو شاید اندازہ نہیں ہوگا کہ پھولوں والی نکر پہن کے نا یہ محترم اپنے ٹک ٹاکس بناتے ہیں. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ جب آپ نیشنل لیول پہ ایک اتنے بڑے کرکٹر ہوں اور آپ پھولوں والا، پنجابی میں کہتے ہیں کچھا پہن کے آ جائیں، اپنے لان میں کھڑے ہو کے آپ ویڈیوز بنائیں، اور ویڈیوز بھی پھر آپ ایسے بنائیں کہ آپ سے نہ لپ سنگ ہو رہی ہے، نہ آپ سے ایکٹنگ ہو رہی ہے، نہ وہ آپ کا یونرا ہے. آپ کو چاہیے کہ اگر آپ کو ٹک ٹاک پہ واقعی وائرل ہونا ہے، آپ ٹک ٹاک پہ لائیو آ جائیں، آپ لوگوں کو کرکٹ کی جو ہے وہ ایڈوائسز دینا شروع کر دیں. آپ کی اکیڈمی بھی ہے، آپ کا ایک یہاں پہ بیدیا روڈ کے اوپر کلب بھی ہے. آپ لوگوں کو اس بارے میں بتائیں تاکہ لوگ آپ کو اپنا لیجنڈ سمجھیں. اگر آپ وہ کہتے ہیں نا کوا چلا جب ہنس کی چال، تو پھر وہ اپنی چال بھی بھول گیا. تو یہ بیسکلی عمر اکمل کا ویڈیو جو ہے اس کے بارے میں سوشل میڈیا پہ یہ اسپیکولیشنز ہیں کہ جی یہ لیک ہو گیا. یہ لیک نہیں ہوا، وہ باقاعدہ طور پر ٹک ٹاکر بنے ہوئے ہیں اور وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اور جس طرح سے عمر اکمل نے اپنی سمجھ لیں وہ ساری کی کرائی کے اوپر جو نا پانی پھیرا نا، اس کے تو لیے الفاظ ہی نہیں ہیں. چلیے اب چلتے ہیں آج کے بلاگ کی اگلی خبر پہ. تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ پریویس بلاگ جو میں نے بنایا تھا اس میں پی ٹی آئی کے بہت سارے رہنماؤں نے الزام لگایا تھا کہ وہ گلگت بلتستان جانا چاہتے تھے الیکشن کیمپین کے لیے اور ان کو جانے نہیں دیا گیا. اور ان کے اوپر الزام لگایا گیا کہ جناب نون لیگ والے یا دوسری پارٹیز کے جو لوگ ہیں وہ اپنی منوپلی کرنے کے لیے، پی ٹی آئی کو پیچھے ہٹانے کے لیے جو ہے وہ ہمیں جانے نہیں دے رہے. اسد کیسر نے بھی الزامات لگائے تھے. لیکن آج ان کے الزامات برے طریقے سے اس لیے پٹ گئے ہیں کیونکہ ایئرپورٹ کے اوپر اسلام آباد کا جو ہے وہاں پہ شدید ٹریفک کی وجہ سے خواجہ سعد رفیق نے بھی گلگت بلتستان جانا تھا اور وہ نہیں جا سکے، جس کی وجہ سے انہوں نے آ کے گورنمنٹ کے اوپر شدید تنقید کی ہے. خواجہ سعد رفیق نے کہا کوشش کے باوجود بھی ٹریفک بلاک کی کوئی معقول وجہ بیان نہیں کی گئی. انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ایئرپورٹ جانے والے راستوں پہ ٹریفک بندش اور پرواز چھوٹ جانے پر جو انہوں نے شدید رد عمل کا اظہار کیا. انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ آج انہیں انتخابی مہم کے سلسلے میں اسکردو جانا تھا، لیکن جب وہ اسلام آباد ایئرپورٹ کے باہر پہنچے تو دیکھا کہ راولپنڈی پولیس نے ایئرپورٹ جانے والے تمام ٹریفک کو روک رکھا ہے. ٹریفک بندش کی کوئی معقول وجہ بھی ان کو نہیں بتائی گئی. انہوں نے کہا کہ ایئرپورٹ کے اطراف سینکڑوں مسافر، خواتین، بچے اور بزرگ شدید گرمی میں پریشان کھڑے رہے، جبکہ مختلف پروازوں کے متعدد مسافروں کی فلائٹس جو ہیں وہ بھی چھوٹ گئیں. انہوں نے کہا کہ بے حسی اور نااہلی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے. انہوں نے کہا کہ اس معاملے پر دہشت گردی کی اطلاع کی کہانی نہ سنائی جائے. تو بات تو بالکل صحیح ہے. اب خواجہ سعد رفیق اگر کہہ رہے ہیں تو کسی حد تک تو یقین کیا جانا چاہیے، کیونکہ خواجہ سعد رفیق جو ہیں ان کو جانے نہیں دیا گیا دانستہ طور پہ، یا کہ واقعی یہ شدید بدنظمی ہوئی ہے. جو بھی ہوا ہے بہرحال اس کو کنڈیم کیا جانا چاہیے. آپ لوگوں کو ویسے کیا ریزن لگتی ہے یہ آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے. اب چلتے ہیں بلاگ کی اگلی خبر پہ. اگلی خبر ایک بہت بڑا پروپیگنڈا. آپ کو پتہ ہی ہے کہ پاکستان جو میڈیشن کروا رہا ہے اس کی وجہ سے پاکستان کے اوپر یہ الزام آ رہا ہے جب سے ٹرمپ نے کہا کہ ابراہم ایکارڈ جو ہے، یعنی کہ جو ابراہیمی معاہدہ ہے، وہ سارے ممالک مانیں گے تو پھر ہم جنگ بندی کریں گے. مطلب یہ کہ وہ چاہتے ہیں کہ اسرائیل کو قبول کیا جائے. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ لاسٹ مارکو روبیو کے ساتھ جب کھڑے تھے اسحاق ڈار، تو جب پاکستانی جرنلسٹ کی طرف سے اسحاق ڈار سے پوچھا گیا کہ کیا پاکستان اب اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا ہے، اور اسحاق ڈار نے اس پہ خاموشی اختیار کی، تو بہت سارے اسپیکولیشنز آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو مخالفین ہیں وہ تو پہلے تیار بیٹھے ہوتے ہیں کہ ہم کوئی نہ کوئی بات بنائیں. تو اب ان لوگوں کے لیے، سب کے لیے زناٹے دار تھپڑ یہ ہے، حالانکہ میں اپنے پریویس ولاگ میں اس چیز کی وضاحت کر چکی تھی کہ پاکستان نے صاف طور پہ کہا ہے کہ بھئی ہمارے پاسپورٹ کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ یہ جو پاسپورٹ ہے یہ اسرائیل کے علاوہ پوری دنیا میں ویلڈ ہے. تو جب ہم ایک ملک کو تسلیم ہی نہیں کرتے تو ہم کیسے اس کو تسلیم کر سکتے ہیں کہ وہ جناب اس کو ہم ابراہم ایکارڈ میں جو ہے وہ شامل کریں گے. بہرحال اب فائنلی اسحاق ڈار نے بھی اس کے اوپر جو اپنی چپ ہے وہ توڑی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ فلسطین کو تسلیم کرنے تک ابراہیمی معاہدے پر کوئی بھی لچک ہم نہیں دکھائیں گے. انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ امن کا معمار ہے اور عالمی سطح پر ایران امریکہ کے جو مذاکرات ہیں اس میں پاکستان اپنا مثبت کردار ادا کر رہا ہے. لیکن جو لوگ پاکستان کے اوپر یہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ خدا نخواستہ پاکستان جو ہے وہ ابراہیمی معاہدہ یعنی ابراہم ایکارڈ جو ہے اس کا حصہ بننے جا رہا ہے، تو ایسا ہرگز بھی نہیں ہے. اچھا، ایک اور بڑی مزیدار خبر جو اسکرین کے اوپر آپ کو یہ بھینسا ایک نظر آ رہا ہے،
बेसिकली ये डोनाल्ड ट्रंप की शक्ल का था और बहुत ही मशहूर हुआ। ईद के दिनों में आप लोगों ने इसके बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे। तो फाइनली इस भैंसे को जनाब कुर्बान होने से बचा लिया गया है। ईद उल ज़ुहा पे जो हुकूमत थी उनके गवर्नमेंट की, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप नामी भैंसे की कुर्बानी रुकवा दी, लेकिन वजह क्या बनी, बहुत सारे लोग ये जानना चाह रहे हैं। तो ईद उल ज़ुहा के मौके पे कुर्बानी के जानवरों के नाम पे मशहूर हुआ ये जो भैंसा था डोनाल्ड ट्रंप के नाम से, इसको कुर्बानी के लिए ख़रीदा गया था, लेकिन हुकूमत ने आखिरी वक्त पे आके मुदाखलत करते हुए जो भैंसे का मालिक था उसको उसकी असल रकम अदा की और इस भैंसे को जनाब ज़ू में भिजवा दिया। और वजारत दाखिला जो है बांग्लादेश के, बेसिकली भैंसा जो है ये बांग्लादेश का था। वजारत दाखिला के एक अहलकार ने बताया कि एक नायाब अल्बिनो भैंसा है ये, जिसको इसकी मखसूस सुनहरी रंगत और बालों के बायस जो है वो डोनाल्ड ट्रंप का नाम दिया गया था, लेकिन बेसिकली इसकी जो नस्ल है वो नायाब हो गई है। तो उन्होंने कहा कि हम इसको वैसे भी कुर्बान अब नहीं होने देंगे, और उन्होंने उसका जो मालिक है उसको पैसे अदा कर दिया। मालिक जो है उसने आगे कहीं और कुर्बानी की, कोई और भैंसा ख़रीदा या नहीं ख़रीदा वो तो उसको पता होगा, लेकिन बताया जाता है कि इसका जो वज़न है तकरीबन 700 किलोग्राम था और ये बांग्लादेश में मशहूर हो चुका था और मवेशी मंडी में भी इसने काफ़ी जो है वो शोहरत समेटी थी। फाइनली जो है वो इसको वहाँ के ज़ू में भेज दिया गया है और वहाँ पे इसकी देखभाल हो रही है। वज़ाहत तो जो रीज़न बताई गई है वो तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन एक रीज़न ये भी थी कि अगर डोनाल्ड ट्रंप के नाम पर इसकी कुर्बानी होती तो ऑब्वियसली मुसलमानों के ऊपर इल्ज़ाम लग जाता शिद्दत पसंदी का। तो वैसे अच्छा है अगर उनकी गवर्नमेंट ने ये फ़ैसला किया है। आप इसे किस नज़र से देखते हैं ज़रूर बताइएगा। बहरहाल जनाब, ये था आज का ब्लॉग। बारी है जी अब आप लोगों की, आई कमेंट सेक्शन में और बताइए कि आप इन तमाम खबरों के बारे में क्या सोचते समझते हैं। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए और मेरे से कनेक्टेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।